احتجاج کی آڑ میں توڑ پھوڑ کرنے والوں کے خلاف کارروائی میں تیزی، وزارت داخلہ میں اعلیٰ سطح کا اجلاس، تصاویر اور ویڈیو شواہد کی روشنی میں کارروائی کے حکمت عملی پر غور، شناخت میں آنے والے شرپسندوں کی فوری گرفتاریوں کا فیصلہ۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر نے مولانا خادم حسین رضوی کا اکاؤنٹ بند کر دیا۔ مولانا خادم حسین رضوی کا ٹویٹر ہینڈل رولز کی خلاف ورزی کی وجہ سے بند کیا گیا، ویب سائٹ انتظامیہ۔ کانیوال میں موسیٰ ورق کے قریب بس اور کار میں خوفناک ٹکر، چار افراد جاں بحق، ایک شدید زخمی ہو گیا۔